الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين قال الله تعالى في القرآن الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العلي العظيم بر محمد وآل محمد صلوات सूरह बकरा की वो आयत के जिसमें रमज़ानुल मुबारक के रोज़े फ़र्ज किए जाने का ज़िक्र है आपके सामने तिलावत की है। रोज़ों के फ़र्ज किए जाने का मकसद कि अल्लाह कोई भी काम बग़ैर हकीमाना मकसद के अंजाम नहीं देता। इस आयत में अल्लाह ने रोज़ों के फ़र्ज करने का मकसद बयान किया है। फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनु ऐ साहिबान ईमान, साहिबान ईमान ईमान रखने वाले जो अल्लाह पर ईमान लाए हैं इसकी तरफ तवज्जो कर लेंगे। ईमान कहा जाता है सादा लफ्जों में अगर मैं कहूँ तो किसी की बात पर एतमाद कर लेना, किसी की बात पर ट्रस्ट कर लेना। और जब इंसान किसी की बात पर एतमाद कर लेता है तो फिर उस इंसान का रवैया, उसका अमल गवाही देता है उस एतमाद की। साहिबान ईमान से मुराद कुरान मजीद की जुबान में वो अफराद हैं कि जिनको अल्लाह की बातों पर, अल्लाह के रसूल की बातों पर एतमाद है। दर्जात फर्क हो सकते हैं, किसी को कम है किसी को ज्यादा है। जिसको अल्लाह की बातों पर एतमाद कम है उसकी जिंदगी भी आपको उसी तरह की दिखाई देगी। जिसको अल्लाह की बातों पर एतमाद जितना ज्यादा है उसकी जिंदगी में आपको उसका असर दिखाई देगा। ईमान ऐसी चीज नहीं है कि जो फिक्स है। ईमान बढ़ता भी है और ईमान कम भी होता है। दिल की हालत का नाम ईमान है और वो हालत ज्यादा भी हो जाती है, वो हालत कम भी हो जाती है। कि इंशाअल्लाह जब बाद में हम सूरह मुल्क पर बात करेंगे तो मजीद तफसील के साथ इंशाअल्लाह इसकी तरफ इशारा करूंगा। या अय्युहल्लज़ीन आमनू के बारे में अहले बैत अतहार फरमाते हैं कि ये जब खुदाबंद आलम फरमाता है या अय्युहल्लज़ीन आमनू ऐ साहिबान ईमान, तो इसके अदब का तकाजा ये है कि जब ये आयत पढ़ो और देखो कि अल्लाह तुम्हें पुकार रहा है तो साहिब ईमान होने का तकाजा ये है कि इंसान लब्बैक कहे। यानी ऐ अल्लाह तूने मुझसे खिताब किया है, तूने मुझसे बात करनी चाहिए, लब्बैक मैं हाजिर हूं तेरी बात सुनने के लिए। इंसान ऐसे ही पढ़ता रहे कुरान या अय्युहल्लज़ीन आमनू या अय्युहल्लज़ीन आमनू, दिमाग कहीं और हो तो फिर जो अल्लाह ने इसके अंदर असर रखा है वो असर भी नहीं मिलेगा। जैसे अक्सर हम रूटीन में दुआएं पढ़ते हैं नमाजों में, दुआएं हमें रट गई होती हैं पढ़ पढ़ के, तवज्जो ही नहीं होती कि अल्लाह से क्या मांग रहे हैं, तो फिर उसकी तासीर भी उतनी होती। बाज दफा बाज लंबी दुआएं होती, दुआएं पढ़ी जा रही होती हैं तो बाज लोग सफे उलट उलट के देखते हैं कि उसका एंड कितना दूर रह गया, अल्लाह से जान छुड़ाने के चक्कर में होते हैं।
यानी उन एक रस्म तो है दुआ पढ़ी जाए, दुआए कुमैल हो रही है, दुआए नुतबा हो रही है, शबाए कदम में दुआए जोशन कबीर हो रही है, लेकिन हमारा एहसास ये नहीं है कि कितना कुछ हमें मिलने वाला है, हमारा एहसास ये है कि कब खत्म होती है। हत्ता कुरान मजीद की तिलावत के बारे में भी ताकीद की गई है कि ऐसे तिलावत ना करो कि तुम्हारी नजर सूरत के एंड पर हो कि कब खत्म होती है, तो फिर तुमने माना पे क्या तवज्जो करनी, अल्लाह के अल्लाह जो बयान करना चाहता है उस पर तुमने क्या तवज्जो करनी। हमारी तिलावत भी ऐसी हो जाती है, हमारी दुआएं भी ऐसी हो जाती है, उनकी तासीर भी फिर ऐसी होती है। बस इस आयत का आगाज है ऐ साहिबान ईमान, यानी अल्लाह उन लोगों से खिताब करके जो उसकी बात को वजन देते हैं, अल्लाह की बात मानते सुनते हैं, उनसे खिताब करके फरमाता है कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पे रोजे फर्ज किए गए और तुम पहले नहीं हो जिस पे फर्ज किए गए, ना तुम पहले वो जिनकी तरफ नबी भेजा गया, जैसे कुरान दूसरी आयात में कहता है ऐ रसूल इनसे कहिए कि मैं पहला नबी नहीं आया जो तुम्हें इतना ताज्जुब हो रहा है, तुमसे पहले कौमें भी गुजरी हैं और तुमसे पहले उन कौमों के लिए अल्लाह ने नबी भी भेजे, जिनमें से कई कौमों का किस्सा कुरान करीम ने बयान किया। कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पे रोजे लिख दिए गए हैं, यानी फर्ज किए, फर्ज कर दिए गए हैं, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसे तुमसे पहलों पर रोजे फर्ज किए गए थे, किस लिए, अल्लाह कोई काम बेमकसद नहीं करता। कुछ लोगों का रोजा ये होता है कि जब सहरी करते हैं जबरदस्त, उस वक्त से इफ्तार का सोचना शुरू कर देते हैं, और जब इफ्तारी करते हैं तो उसके बाद सहरी का सोचना शुरू कर देते हैं। लअल्लकुम ततकून, ताकि तुम बातकवा बनो, तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो, तकवा पर भी मुफस्सल बात करेंगे। तकवा का खुलासा है बचना, खुद को बचाना, और बाज दफा हम बल्कि अक्सर औकात तकवा का माना करते हैं अल्लाह का डर, अल्लाह का तकवा यानी अल्लाह का डर, लेकिन ये आपके जहनों में रहे, तकवा का माना है बचना। किस चीज से बचना, गलती से बचना, ऐसी गलती ऐसी खता जिससे कोई काम खराब होता है, और अल्लाह का तकवा तकवल्ला जिसे कहा जाता है, ऐसा काम जिससे अल्लाह नाराज होता है, जिसकी अल्लाह ने इजाजत नहीं दी। लिहाजा मौला जब खुतबा दिया करते थे, लोगों से खिताब किया करते थे, तो उसका अक्सर आगाज यहीं से होता था, उसीकुम इबादल्लाह बितकवल्ला, मैं वसीयत करता हूँ ए अल्लाह के बंदो तुम्हें अल्लाह के तकवा की। रोजे फर्ज किए जाने का मकसद अगर खुलासा किया जाए तो वो क्या है, तकवा। और अगर उम्मत की माह मुबारक रमजान की हालत देखी जाए और उसको कंपेयर किया जाए उस हालत से जब माह मुबारक रमजान खत्म होता है, तो सब कुछ होता है, तकवा नहीं होता। हमने अल्लाह के दीन के साथ जैसे कुरान के साथ हमने सलूक किया, वैसे अल्लाह के अहकाम के साथ भी ऐसे सलूक किया। अगर मैं आम जो ज़हनियत पाई जाती है इस दुनिया में दीन के बारे में, अगर उसका खुलासा करूं तो वो ये है कि दीन हमें चाहिए अपनी दुनियावी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए, न कि अल्लाह की बात मानने के लिए। लिहाजा हमारी अगर आप अपनी हम दुआओं पे गौर करें तो हमारी अक्सर दुआएं इसी दुनिया पे उनकी तवज्जो होती है। कहते हैं मेरे लिए दुआ कीजिए, अल्लाह मेरे रिस्क में बरकत दे, रिस्क में बरकत दे यानी पैसे मेरे पास ज़्यादा हो जाए, फिर दुनिया। आप मेरे लिए दुआ कीजिए, अल्लाह मुझे सेहत दे, सेहत दे यानी वही दुनिया, सेहतमंद रहूँ ताकि लाइफ इंजॉय करूँ अपनी, बीमार ना पड़ जाऊँ, मुझे औलाद दे, मेरी नौकरी लगवा दे, मेरी शादी करवा दे, मेरा फलान करवा, सारी की सारी दुनिया। या अल्लाह मैं मैच जीत जाऊं मसलन, या अल्लाह पाकिस्तान की टीम मैच जीत जाए, इतनी कौम दुआएं मांगती है
जब पाकिस्तान मैच खेल रहा होता है मसलन, तो हमारी दुआएं भी किस पर तवज्जो है उनकी, इसी दुनिया पर। अल्लाह पर हमारा तवक्कुल, तवक्कुल का माना समझते हैं, तवक्कुल का माना है अपने अपने हिस्से की मेहनत करके उसका नतीजा अल्लाह पे छोड़ देना, ना कि अपने हिस्से की मेहनत ना करना। कोई घर में बैठा हो सुस्ती करे, काम चोरी करे और दूसरे कहें क्यों तुम काम नहीं करते, कहे मैं अल्लाह पे तवक्कुल करता हूँ, ये तवक्कुल नहीं है, काम चोरी है। तवक्कुल का माना ये होता है कि बंदा अपने हिस्से का काम कर ले और उसके बाद फिर नतीजा अल्लाह पे छोड़ दे। बहुत बड़ी सिफत है। फिर जितनी बड़ी फ़र्ज़ करे उसने मेहनत की, नतीजा नहीं निकला, उसे पता है जिस पे मैंने छोड़ा है वो ज़ाया नहीं करेगा। अभी वो मसलियत नहीं समझता मुझे नतीजा दे, हो सकता है मैं ख़राब हो जाऊँ। अल्लाह पे ईमान बहुत सारी चीज़ों, बहुत सारी टेंशन, बहुत सारी मुसीबतों को बहुत छोटा कर देता है। हमारा तवक्कुल कैसा है? एक किसी ऊंची सी बिल्डिंग से कोई बंदा गिरा नीचे, लेकिन आधे रास्ते में फंस गया, किसी चीज़ से अटक गया, रुक गया, नीचे देखा तो काफ़ी फासला था, इधर उधर देखा बंदा भी कोई नज़र नहीं आया, तो ज़ोर से आवाज़ दे के कहता है कोई है मुझे बचाए। दो तीन दफ़ा आवाज़ लगाई बड़े दर्द के साथ, तो जो कहिए, कोई हकीकी वाक़या नहीं है लेकिन मेरी आपकी हालत बता देगा ये। तो जब दो तीन दफ़ा बड़े दर्द से, ज़ाहिर बात इंसान जब मौत को देख रहा था फंस जाता है, फिर उसमें दर्द खुद बहुत पैदा हो जाता है। जब तक हर चीज़ नॉर्मल होती है तब तक उसमें अकड़ भी होती है, तब तक उसमें सारा, लेकिन जब किसी मुसीबत में फंसता है तो फिर अकड़ निकल जाती है उसकी, फिर दर्द आ जाता है उसमें। तो दो तीन दफ़ा जब उसने पुकारा तो उसको आवाज़ आई कि मुझ पर तवक्कुल करके कूद जा। उसने इधर देखा बंदा भी कोई नहीं है, उसका कौन है? कहा जिसको तूने पुकारा है वही हूँ, मुझ पे तवक्कुल कर कूद जा, ऊपर से भी तू आया है, तू मैंने बचा लिया तुझे, यहाँ से भी कह रहा हूँ मैं बचा लूँगा, कूद जा। उसने नीचे देखा फासला ज़्यादा था, नहीं कूदा, फिर देखता है इधर उधर, फिर ज़ोर से कहता है कोई है, फिर आवाज़ आई मैं नहीं कह रहा, पहले भी बचाया है अब भी बचाऊंगा, कूद जा। दो तीन दफ़ा जब ये किस्सा रिपीट हुआ तो फिर कुछ खामोशी के बाद कहता है ओ कोई और है अल्लाह के अलावा, कोई और है जो मुझे बचाए। अल्लाह सख्त काम करने का कह रहा है। हमारा तवक्कुल यूं ही होता है, यानी हमने लफ्ज सुने हैं, लफ्जों का जो माना है वो हमारे अंदर नहीं उतरा हुआ। हमने मोमिन सुना है और अपना नाम भी मोमिन रखा है, लेकिन मोमिन होता किस चीज का नाम है, क्या किसे कुरान मोमिन कहता है, इसका हमें नहीं पता। लिहाजा हमारे पास हमारे अपने, मसलन हमारा नहीं, किसी भी मुसलमानों के फिरके में आप चले जाएं, जो उनके फिरके से ताल्लुक रखता है, चाहे एक नंबर का बेईमान हो, एक नंबर का फासिक हो, फाजिर हो, कहते हैं मोमिन है। हम भी ऐसे हैं, दूसरे भी ऐसे ही हैं। ये मोमिन की डेफिनेशन किसने बताई? हमने अल्फाज को उनके मानी से जुदा कर दिया और हम समझते हैं कि हम हैं जबकि हम नहीं हैं। अगर आप एक जगह पर ला के गधा खड़ा कर दें मसलन, और उसके बाद 100 बंदे को आप लें और वो उससे कहें कि ये पैसे ले लो, कसम खाओ तुम सब के सब कि ये घोड़ा है, वो 100 का 100 बंदा कसम खाए घोड़ा बन जाएगा? उसकी हकीकत गधे की है, वो घोड़ा नहीं बनेगा। ना किसी के कहने से घोड़ा गधा बनता है और न किसी के कहने से, सारी दुनिया के ये घोड़ा है तब भी गधा घोड़ा नहीं बन सकता। ये बात याद रखिए। देखिए हमें ज़िंदगी जो मिली है वो एक ही दफ़ा मिली है। अल्लाह की बात को समझें, इम्पोर्टेंस दें, अल्लाह की बात को न समझें, इम्पोर्टेंस न दें, दूसरा चांस नहीं मिलेगा। किसी को अल्लाह ने दूसरा चांस नहीं दिया।
کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جب دنیا سے گئے لوگوں نے دعائیں کی ہوگی یا اللہ ایک دفعہ پھر آ جائیں, ہم نے ان کا حق ادا نہیں کیا, ایک دفعہ پھر آ جائیں تاکہ ہم ان کی اطاعت کریں. اب ہمیں احساس ہو گیا کبھی اللہ نے دوبارہ اس بندے کو نہیں بھیجا, ہمیں بھی دوبارہ نہیں آنا. اور کتنی سادہ سی بات ہے کہ یقینی بات ہے کہ اس دنیا کو ہم نے چھوڑنا ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ دین سے, دین کو جو ہم نے بعض اوقات ہوا سمجھ لیتے ہیں, سمجھ لیتے ہیں کہ اگر ہم دین کے پاس گئے تو ہمیں یہ بھی چھوڑنا پڑے گا, یہ بھی چھوڑنا پڑے گا, یہ بھی چھوڑنا پڑے گا, یہ دین سے ہماری جہالت کا نتیجہ ہوتا ہے. جتنا انسان دین سے قریب جاتا ہے اتنا اسے دین آسان لگتا ہے, اتنا اسے دین کے کام کرنے میں لذت آتی ہے. اور جتنا دین کے بارے میں اس کی انفارمیشن, اس کی اطلاعات کم ہوتی ہیں اتنا وہ دین کو کوئی بلا سمجھتا ہے. روزے فرض کیے گئے تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو. میں جہاں بھی جاتا ہوں یہ بات کہتا ہوں, اگر آج کل امت کو دیکھا جائے اور دیکھا جائے کہ اس آیت نے جو ہدف بتایا ہے روزے کا, تو وہ دیکھا جا سکتا ہے کس وقت, کہ جب چاند نظر آتا ہے عید الفطر کا, اس کا نام ہے چاند رات. اس میں امت کی اکثریت شیطان کا استقبال کر رہی ہوتی ہے, ایسی حرکتیں کرتے ہیں. ٹی وی چینلز آپ دیکھیں, باہر سڑکوں پہ دیکھیں, کیا ہلا گلا کرتے ہیں, یعنی رزلٹ دیتے ہیں کہ اللہ نے 30 دن ٹھیک کرنے کے لیے کوئی ایک پروگرام دیا تھا, اس کا نتیجہ ہم اللہ کو یہ دے رہے ہیں. ویسے تو ہم میں سے اکثر وہ ہوتے ہیں کہ جو دن گنتے ہیں, ایک گزر گیا باقی 29 رہ گئے, اب 28 رہ گئے. اور آپ صحیفہ کاملہ پڑھے تو وہاں پہ کیا ہے کہ تجھ پر سلام ہو اے وہ مہینے کہ جو مجرموں پر بھاری تھا, اللہ کے مجرموں پر بھاری تھا, امام کے لفظ. سلام ہو تجھ پر اے وہ مہینے کہ جس کی جدائی ناقابل برداشت ہے, تو نے ہمارے گناہ کم کر دیے, تو نے ہماری نیکیاں زیادہ کر دی, تجھے ہم الوداع کر رہے ہیں لیکن اس خواہش کے ساتھ کہ تجھے دوبارہ تجھ سے ملاقات ہو. اور ہم لوگ جب روزے ختم ہوتے ہیں تو سکھ کا سانس لیتے ہیں, وہ لوگ جو روزے رکھتے ہیں, وہ جو نہیں رکھتے ان کو تو خیر پرواہ ہی کوئی نہیں. بہت سارے لوگ تو مذاق اڑاتے ہیں, کہتے تم دن میں ایک روزہ رکھتے ہو, میں دن میں 6 روزے رکھ لیتا ہوں, دن میں 6 دفعہ سحری افطاری کرتا ہوں تو دن میں 6 رکھ لیتا ہوں. بہترین ایک ماہ مبارک کے اندر بکھری ہوئی اللہ کی رحمتوں کو سمیٹنے کے لیے ایک بہترین چیز رسول اللہ کا ایک خطبہ ہے جو خطبہ شعبانیہ کے نام سے معروف ہے. آج اور کل کا دن انشاءاللہ ہم اس پہ بات کریں گے, اس کا میں آغاز کرتا ہوں. یہ جو خطبہ شعبانیہ کی روایت ہے یہ مرحوم سید ابن طاووس, ان کی کتاب ہے اقبال الاعمال, اس کتاب میں انہوں نے یہ حدیث نقل کی ہے. اور امام علی ابن موسیٰ الرضا علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل کرتے ہیں, یعنی اس کے راوی 8ویں امام ہیں, وہ نقل کرتے ہیں اپنے آباء اجداد سے کہ امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک دن جب ماہ شعبان کا آخری جمعہ تھا تو رسول اللہ نے ہمارے لیے ایک خطبہ دیا, ہم سے خطاب فرمایا ماہ شعبان کے آخری جمعے میں. اور اس خطاب میں اللہ کے نبی نے اس طرح سے فرمایا, ایوہ الناس, اے لوگو,
انہو قد اقبل الیکم شہر اللہ, کہ ایک بہت اہم بات سن لو, ایک بہت اہم اعلان سن لو کہ تمہاری طرف اللہ کے مہینے نے رخ کیا ہے, اللہ کا مہینہ تمہاری طرف آ رہا ہے تمہاری ملاقات کے لیے, تم سے ملنے کے لیے. باقی مہینے اللہ کے مہینے نہیں ہیں, ہر چیز اللہ کی ہے, لیکن بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ اپنی اہمیت کی وجہ سے اللہ خاص طور پہ انہیں اپنا کہتا ہے. مثلا دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں سب اللہ کے عبد ہیں, اس لیے کہ ان کو ایجاد اللہ نے کیا, خلق اللہ نے کیا. اگر آپ عربی لغات میں عبد کا معنی جا کے دیکھیں تو کہیں گے چند قسم کے عبد ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے عبد بالایجاد, یعنی جو اس کا خالق ہے اس کا یہ عبد ہے. تو ساری دنیا کی تمام مخلوقات اللہ کا عبد ہے. لیکن عبد کا ایک اور معنی, اور وہ کیا ہے؟ وہ عبد کے جو نوکری کے ذریعے, خدمت کے ذریعے, اطاعت کی وجہ سے عبد کہلاتا ہے. اسی طرح گویا یہاں پر بھی ہے. ویسے ہر مہینہ اللہ کا ہے, ہر دن اللہ کا ہے, ہر لمحہ اللہ کا ہے, لیکن یہ اپنے مقام کی وجہ سے اللہ نے فرمایا یہ میرا مہینہ ہے. رسول اللہ نے فرمایا شعبان میرا مہینہ ہے, رمضان اللہ کا مہینہ ہے. کیوں میرا مہینہ ہے؟ اس لیے کہ شعبان میں رسول اللہ ماہ مبارک رمضان کی تیاری کیا کرتے تھے. آپ جو یہ صلوات شعبانیہ پڑھتے ہیں اس کے اندر الفاظ ہیں کہ رسول اللہ ماہ شعبان کے صیام اور قیام میں خود کو تھکا دیا کرتے تھے. رسول اللہ سارے سال خود کو تھکا دیا کرتے تھے عبادت میں, لیکن شعبان میں اپنی عام روٹین سے بڑھ کر تھکتے تھے. اور یہ ماہ شعبان میں گویا تیاری کی جا رہی ہے اللہ کی اس دعوت پر جانے کی, اللہ کے اپنے, جسے اللہ اپنا مہینہ کہہ رہا ہے اسے اٹینڈ کرنے کی. اے لوگو, تمہاری طرف اللہ کا مہینہ رخ کر رہا ہے, آ رہا ہے. کیا کیا چیزیں لے کر؟ پہلی چیز بالبرکہ, برکتیں لے کر. برکت کا معنی ہمارے ذہنوں میں کیا ہے؟ زیادہ ہو جانا. یا اللہ ہمارے رزق میں, جیسے میں نے عرض کیا, برکت عطا فرما. سب سے کامن اور فیمس دعا, ہمارے رزق میں برکت عطا فرما. برکت کا معنی زیادہ نہیں ہوتا, یاد رکھیے گا. برکت کا اصل معنی ہوتا ہے زوال نہ آنا. اس چیز کو بابرکت کہا جاتا ہے کہ جس پہ زوال نہ آئے. اسی لیے ہم جب سورہ ملک کا بھی آغاز کریں گے, وہاں پہلا لفظ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, تبارک الذی بیدہ الملک. یہ تبارک بھی برکت سے نکلا ہے. ہم ترجمہ کیا کرتے ہیں؟ بابرکت ہے وہ ذات, جبکہ حقیقی ترجمہ کیا ہے؟ لازوال ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے, باقی سب پہ زوال ہے. جب ہم کہہ رہے ہوتے ہیں ہمارے رزق میں برکت ہو, یعنی ہمارے رزق پہ زوال نہ آئے. جب ہمیں ضرورت پڑے کسی چیز کی تب ہمارے پاس وہ چیز موجود ہو, ہم کسی کے محتاج نہ ہوں مثلا سوائے اللہ کے. تو یہ ماہ مبارک رمضان ایسی چیزیں تمہارے لیے لا رہا ہے کہ اگر اس کو سمیٹ سکو تو ان چیزوں پہ کبھی زوال نہیں ہے. اس دنیا میں بھی تمہارے لیے راحت و سکون کا باعث بنے گی, اور آخرت میں بھی تمہارے لیے راحت و سکون کا باعث بنے گی. لازوال چیزیں. والرحمہ, دوسری چیز رحمتیں لے کر آ رہا ہے. اللہ کی رحمت ہر وقت موجود ہے, لیکن ماہ مبارک رمضان میں خاص ہو جاتی ہے, بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. کچھ لوگ جو عام دنوں میں اس کے دائرے میں نہیں آ رہے ہوتے, ان کو بھی اپنے دائرے میں لے لیتی ہے. والمغفرہ, اور گناہوں کی مغفرت کا مہینہ آ رہا. شہر, ایسا مہینہ, ہوا عند اللہ افضل الشہور, جو اللہ کے نزدیک تمام مہینوں سے افضل ہے. وایامہ افضل الایام, ایسا مہینہ کہ جس کے ایام تمام ایام سے افضل ہیں, دن تمام دنوں سے افضل ہیں. ویسے سال میں
ہر دن اللہ کا ہے، لیکن ماہ مبارک رمضان کے ایام اس کے دن باقی تمام سال کے ایام سے افضل ہیں، اللہ کے نزدیک اہمیت رکھتے ہیں۔ وَلَيَالِيهِ أَفْضَلُ اللَّيَالِي، اور اس کی راتیں باقی تمام راتوں سے افضل ہیں۔ وَسَاعَاتُهُ أَفْضَلُ السَّاعَاتِ، اور اس کے لمحات تمام لمحات سے افضل ہیں باقی سال میں۔ هُوَ شَهْرٌ، یہ ایک ایسا مہینہ ہے، دُعِيتُمْ فِيهِ إِلَى ضِيَافَةِ اللَّهِ، اس میں تمہیں دعوت دی گئی ہے اللہ کا مہمان بننے کی، اللہ کا مہمان بننے کی۔ وَجُعِلْتُمْ فِيهِ مِنْ أَهْلِ كَرَامَةِ اللَّهِ، اور اس مہینے میں تمہیں قرار دیا گیا ہے ان لوگوں میں جو اللہ کے ہاں عزت رکھتے ہیں۔ اگر کسی عام آدمی کو، کسی معمولی آدمی کو، کسی غریب آدمی کو، کسی فقیر کو کوئی شہر کا بہت بڑا امیر بلا لے، کوئی بہت بڑا عہدہ رکھنے والا شخص بلا لے، کسی ایسے کو جس کی حیثیت ہی کوئی نہیں اس معاشرے میں، تو وہ اس کی دعوت کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ مجھے عزت بخشی ہے، مجھے آپ نے عزت بخشی ہے۔ تو جس کو بھی اللہ نے ماہ مبارک رمضان کی دعوت دی ہے اس کو اللہ نے عزت بخشی ہے، خاص عزت بخشی ہے۔ میں اور آپ کتنے ایسے افراد کو جانتے ہوں گے کہ جو پچھلے ماہ مبارک میں، جن کو ہم نے دیکھا ہوگا، جو ہمارے ساتھ تھے، زندہ تھے، اس ماہ مبارک میں نہیں ہوں گے، یعنی یہ موقع ان کو نہیں ملا، اللہ نے ہمیں مہلت دی ہے دوبارہ۔ کب مہلت تمام ہونی ہے کسی کو نہیں پتا، لیکن یہ چانس دوبارہ مل رہا ہے۔ وَجُعِلْتُمْ فِيهِ مِنْ أَهْلِ كَرَامَةِ اللَّهِ، تمہیں اس مہینے میں اللہ کے ہاں جو لوگ عزت رکھتے ہیں ان میں قرار دیا گیا، تمہارا احترام کیا ہے اللہ نے۔ أَنْفَاسُكُمْ فِيهِ تَسْبِيحِ، کیسے عزت بخشی ہے تمہیں؟ جو تم زندہ رہنے کے لیے سانس لیتے ہو، سانس لینا تو کوئی کام نہیں ہے کہ جس کا اجر ملے، جسے عبادت سمجھا جائے، تم روک نہیں سکتے سانس اپنی، لیکن تمہیں اللہ نے اس مہینے میں وہ عزت بخشی ہے اپنے پاس بلا کر، اپنی دعوت پر تمہیں بلا کر، کہ یہ جو تم سانس لے رہے ہو اللہ اس کو بھی اپنے نزدیک تسبیح اور عبادت شمار کرتا ہے۔ اس کی وضاحت بھی کروں گا چند جملے آگے کے پڑھ لوں میں، تاکہ اکٹھا بیان کر سکوں کیوں سانس تسبیح بن جاتا ہے۔ وَنَوْمُكُمْ فِيهِ عِبَادَةِ، اور تمہاری نیند اس مہینے میں، یعنی اس مہینے میں جو تم سوتے ہو وہ بھی عبادت ہے۔ سانس لینا تسبیح، سونا عبادت۔ وَعَمَلُكُمْ فِيهِ مَقْبُولِ، اور اس مہینے میں تمہارا عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول ہے، ایسا عمل کہ جو عام مہینے میں اس قابل نہیں تھا کہ اللہ قبول کرتا، لیکن اس مہینے کی برکت سے اللہ اس کی کمیوں کو دور کر کے تمہاری تھوڑی محنت کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول کر لیتا ہے۔ تو اگر زیادہ کرو تو کیا ہوگا؟ یعنی اللہ تمہارا گھٹیا مال بھی خریدنے کو تیار ہے، اگر اچھا مال دو تو وہ کیسا خریدار بنے گا؟ اس مہینے میں اللہ تمہاری ہر چیز کا خریدار ہے۔ وَدُعَاؤُكُمْ فِيهِ مُسْتَجَابُ، اور اس مہینے میں تمہاری دعائیں مستجاب ہیں، اللہ انہیں قبول کرتا ہے، اللہ ان کا جواب دیتا ہے، انہیں بے جواب نہیں چھوڑتا۔ پس
فَاسْأَلُوا اللَّهَ رَبَّكُمْ بِنِيَّاتٍ صَادِقَةٍ, بس سوال کرو اللہ سے اپنے رب سے سچی صادق نیتوں کے ساتھ, خلوص کے ساتھ اللہ سے مانگو. خلوص کا مطلب کیا ہے؟ کہ ایسے اللہ سے مانگو کہ کسی دوسرے سے امید نہ ہو تمہاری.